میری نظر نظر حقیر ہو گئی، میری نظر نظر حقیر ہو گئی، میری نظر نظر حقیر ہو گئی، وہ نظر مسلمان کہاں کھو گئی۔ بہت اچھی حیرت سے غیرت کا مجھ سے سوال، حیرت سے غیرت کا مجھ سے سوال، وہ نظر قلندری کہاں کھو گئی۔ بہت اچھی مجھ سے بدن کی یہ شکایت زاری، مجھ سے بدن کی یہ شکایت زاری، وہ فکر غزالی کہاں کھو گئی۔ مطلب ہے کہ انسان کی فکر ہی انسان کے بدن کو بھی کنٹرول کرتی ہے، لیکن آج جو ہے ہماری صورت حال یہ ہے کہ شاعرانہ انداز ہے، دعوی مصطفیٰ کی غلامی کا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، دعوی مصطفیٰ کی غلامی کا تھا، وہ جوش محبت کہاں کھو گئی۔ بہت اچھی بات، نماز صداقت کا یہ نالہ رنج، نماز صداقت کا یہ نالہ رنج، وہ معرفت الہی کہاں کھو گئی۔ شمس و قمر کا یوں کہہ کے رونا، امت کی آبرو کہاں کھو گئی، نسیم سحر مجھ سے یہ بتا کے چلی، نسیم سحر مجھ سے یہ بتا کے چلی، وہ بندہ نوازی کہاں کھو گئی۔ صدائے سحر و عصر آج بھی ہوتی ہے لیکن، صدائے سحر و عصر آج بھی ہوتی ہے لیکن، وہ اذان بلالی کہاں کھو گئی۔ ہے اگر کتاب و خطاب و سلام و کلام، ہے اگر کتاب و خطاب و سلام و کلام، وہ تاثیر کلامی کہاں کھو گئی۔ ہوا آغوش عالم سپنے میں تو، وہ جرأت آرو کی کہاں کھو گئی۔ ہوئی ہے آرزو وجود امجد سے خارج، ہوئی ہے آرزو وجود امجد سے خارج، وہ امہنگ قاسمی کہاں کھو گئی۔ ہوا سن فن امت کا جوان، ہوا سن فن امت کا جوان، وہ فن ایوبی کہاں کھو گئی۔ ہے تذکرہ امت عالم جبروت میں یوں، ہے تذکرہ امت عالم جبروت میں یوں، وہ روح محمدی کہاں کھو گئی۔ اس کے بعد جمعیت کی طرف سے یہ مان لیجیے کہ ہمارا کمیشن ہے، دو تین شعر پڑھیے۔ نظر میں ہماری ڈوبی ہے جنت کی وہ جھلک، نہیں ہے ہماری منزل میں روڑا ستارہ نہ فلک، ہر لہجہ ہے ہماری آرزوں کا آشیانہ یقین، بے خوف و بے خطر ہیں لے کے ہم روشن جبیں، دل سے اداسیوں کو ہے ہم نے نکالنا، آزاد طائر کی طرح ہے خوشیوں کو ہم نے جگانا، ہمارے لیے ہے یہ سب ایک، یہ نظم و ضبط کا دور، یہ عدل کا گرانا، یہ بے نظم و ضبط کا دور، یہ عدل کا گرانا، یہ دور عجب ہے کیا انسان کا انسان سے ٹکرانا، ہمارے لیے ہے یہ سب ایک حال عیارانہ، آؤ دکھائیں دنیا کو ایک نظم شائستانہ، گر ہمارے قلب میں ہو آیات قرآن پاک، نظر میں کائنات کی ہوں ہم روح کائنات۔